جو بعد میں آقا ضرور ہو
اپنی عظمت سلطان یوسف زہرا کے ظہور استاد فرمایا سلوات سے سیت پڑھو جو ہر بندے دیا دعاؤں مستجاب ہوگا اجازت ہے کہ گفتگو داغ بڑی کنایات کی مجلس بڑی قیمتی کی مجلس بڑے حوالے کرنا چاہتا ہوں اس گھر میں چرایا کا مالک مجھے عظیم عطا کرے میری اج مرضی ہے کیونکہ نگری بھی لاہور دی ہے اج میری مرضی ہے میں دساں لاہور والی سائن کیڑی عظمت دی مال تحفہ چھوڑ کے جانا چاہ رقیہ میں کریم کے فضائل کا ایک گلدستہ بنا کے میری مرضی میں اس بارگاہ وچ رکھ جاؤں کیونکہ میں کوشش کر رہا ہوں جلسے کے ان ہستیاں دے ممبر پہ فضائل بیان کریے یہاں تو مسائل تو ہیں لیکن فضائل نہ ہونے دے بڑا میں خود ہی قزادار شیعہ گھر کا فردا میں سمجھتا بندے میں فخر اتنی معرفت ہو سی رقیہ بنت علی بس لیکن میری اج مرضی میں شریفی جیسے فضائل جان میں قرآن کی شروع کرا سینڈ مہربانی سے گل اس بیوی کی عظمت میں قرآن کی شروع کرا اور پھر بیوی نے ایسے فضائل میں تعلق حوالے کرا کہ جی مجلس سنن تو بعد تھوڑا دل کرے بھی اس بیوی کے دربار پیروں پہ تو رک نہ جائے کون ہی اندر باہر جائے سب تو پہلے ایک بات نہیں رکھو میں مکمل مجلس سے بیوی بی پڑھنا چاہتا پڑھ لی کے سلمان اول تو آخر تشریف فرماؤ چھٹی والے دن بھی گھر نہ بیٹھے مجلس کی زینت بنے ہوئی تاکہ تمہارا سفر پورا ہو روٹین کو ہٹ کے کو مجلس والی بار کا آج پہنچا سب تو پہلے بات دینے طرف کو پہلے لفظ رقیہ کا میں تھوڑی جی بحث کرنا چاہتا لفظ رقیہ کا ماں میں دسنا چاہتا لفظ رقیہ کی عزت دسنا چاہتا یاد رکھو کہ آل محمد دے گھرانے دے جتنے افراد ہوں دے انہاں دے نام ہاتھ ساتھی طور پر نہیں رکھے ہوئے جیڑا اس بی بی دا نام ہے اس بی بی دے نام دا معنی کیا ہے اور جو اس بی بی دے نام دا معنی اس کی خصوصیت کیا ہے اور اس کی خصوصیت دے نال جتنے بندے اس سینڈ کو منگ دے سب سے پہلے جملہ ذرا ذہن میں رکھو رقیہ کا پہلا معنی ہے بلندی ہائے ہائے ہم تو دن تھک گئے بھائی گرمی دور ہو رہی ہے اب جی رقیہ کا پہلا معنی ہے بلندی تاریخ تو کچھ یہ کہ نام رقیہ رکھے آتے ہیں جب ہم یاد کرو مجلس کی سجا کے کم آسی یہ مجلس وقت چار دیواری کرتے نہیں رہا ڈالی انشاءاللہ دنیا دھونے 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 پہنچی پہلا معنی ہے بلندی نام رقیہ دے رکھے لسان اللہ نے اپنی اپنی تائید کرے حضرت اللہ اگر کوئی تائید کر رہے تو بیبی اس نے دعا کر رہے ہیں اسی تائید ہاتھ ادا کرو نام رکھے لسان اللہ نے یعنی علی ابن ابی طالب کی زبان کو لفظ نکلے رقیہ رقیہ کا معنی بلندی اور علی کا معنی بھی بلندی ایک بات علی آپ انصاف کرو وہ کیتی بلند ہو سی جن علی بلند جس کو اس پہ بلندی نہ ہوئے باقی پہلے میری اس بلندی کو آتے جس کو بعد بلندی نہ ہوئے تو جس کو بعد بلندی نہ ہوئے بات وہ کسی نے بلند آتے مالک اس لاہور والی سین فضائے والی دیوار
سکتا احترام نہ بنا کے چھوڑ دیتا جدوں کوئی اس بات آ جاوے اس خوشبو رقیہ نال متر خوشبو فضیلت رقیہ نال متر ہو جائے یاد رکھو کون علی ابن ابی طالب علی ابن ابی طالب کے منہ تو لفظ نکلے رقیہ رقیہ دے معنی ہور بھی ہیں کتنے نصارا دی کے پاس سننا چاہ ماں نے بلندی رقیہ حرف سے چار رے قاف جے اور ہا ہے رے قاف جے اور ہے یہ چار لفظ رقیہ ہن علی ابن ابی طالب کے جملہ سن علی ابن ابی طالب کیا دے اللہ کا کم میں ارادہ کرنا کن میں علی آدھا سینے کا تعویذ ہے
شام زندان ذریعے اس تے رقیہ بنت حسین وچ ہویا. حسین کے سینے کا تعویذ یاد رکھو, جڑی حسین دے سینے دا تعویذ ہوے اس نو سکینہ آدم, جڑی علی دے سینے دا تعویذ ہوے اس نو رقیہ. لکھ لو مجلس لکھنا لے یاد کرنا. میر ابو القاسم ارجستانی ان سے لاہور علی بی بی کے ایک سلام بھیجے چھوڑا دیجیے گرمی نویدے ہوئے انشاءاللہ بھائی دوار نال مشورہ کیتا ہے اگلے سال یہ مجلس شبداری ہو سی ہفتہ اور اتوار کی درمیانی رات ہو چکی انشاءاللہ اس بعد اعلان اختیاراں دے ذریعے کر دیتا ہے تب جو ہے نہیں سر جب رات نہ ہو گئے توجہ چاہوں لیکن یہ ہویا ہر دور اس گرمی ہری ہے کہ سیدہ دی محبت دیتی یہ تو تواری آسانی بستے ہے کہ چلو دن دے کام کار کر کے شام مجلس سے چھا دیتی توجہ چاہتا. میر ابو القاسم ارجستانی ان بی بی تے بڑا سونا جو سلام بھی وہ لکھ دن دے ایک زمانہ آئی کہ دنیا سنیا کہ کائنات دی کوئی مستور کسی مرد دے برابر نہیں. لیکن ایک زمانہ آیا کہ دنیا نے سنیا محمد دی بیٹی علی دے برابر جنا بھی سنو تو نہیں ہوئی کرنی کیونکہ یہ ملت دے کام والی یہ ملت دے کام مجمع دینا بھی آنا تو ملت دے کام آنا چاہیے. کوئی جو پوچھے بھائی روز لاہور وہندے بی بی دی ذریعے تے کی فائدہ ہے جواب ہونا چاہیے یا کوئی نہیں معرفت ہوئے بھی اس جی آرام کر رہی ہے بی بی کہڑی عزت دی مارے وہ بی بی طاقت کے لیے رکھ دی. زمانے نے سنیا کہ محمد دی بیٹی علی دے برابر فقط علی دے برابر نہیں علی جیسے مرد دے برابر ہائے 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 صدقے بھائی حالانکہ حوا آدم دے برابر نہیں آسیہ موسیٰ دے برابر نہیں مریم عیسیٰ دے برابر نہیں ہے ماں لیکن برابر نہیں. زمانے نے سنیا کہ محمد دی بیٹی علی جیسے مرد یہ تو سوچو کون کہندے برابر بطول علی دے برابر علی جیسے مرد برابر بھئی یہ کیسا مرد ہے جبرائیل لالا مار جاتا ہے لا فتا نہیں کوئی مرد الا علی آئے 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 آئے. فتا کیا ہے فتا ہے یہ ہر جیتا لی فتا نہیں یہ عربی ایک فتا آتے مرد نو جوان نو لا فتا نہیں کوئی مرد الا علی سوائے علی دے. جبرائیل نے نعرہ مارے تے بندیا یا علی مرد دوسو تے جڑا پورا میدان بھریا تے بندیا نال اے کون ہے فتح السما علی ابن ابی طالب تاسا فرمایا غور سے سنو ہر بندہ مرد نہیں پورا کا پورا مرد ہے وہ بندہ جس کے دل میں موجالی کی ولایت موجود ہے ایسے مرد برابر ہے. لا سیف الا ذوالفقار نہیں کوئی تلوار الا ذوالفقار سوائے ذوالفقار. علی جی مرد کوئی نہیں ذوالفقار کی تلوار کوئی نہیں مرد بھی بے مثال تلوار بھی بے مثال کافر دیوا سیا علی ابن ابی طالب تو آنے ہاتھ تے جیڑی تلوار ستر ستر گز تک ود وین دی اے اے ہویا نا ساڈے ہاتھ وچ جسی ویکھیا جنگا کیویں فتح نہیں ہوندیا. علی ابن ابی طالب زمین تصدی فرمایا چال ہے کافر چاہن لگا شیا سنیو چاہن تو دور دی بات ہے حرکت بھی نہیں دے سکیا تے یا علی تے ہلدی نہیں بادشاہ فرمایا تے تلوار نکلی ہے مردا دا ہاتھ نہیں نکلا Hey!
مونا علی النساء. ہاں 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 Thank you.
حضور دی بارگاہ وچ نے پتا کوئی کیڑی طاقت جتنا بڑا باب الحوائج عباس علی ابن ابی طالب فرمایا اگر امامت میرے اختیار وچ ہویا تو 13واں امام عباس ہوئے معلوم ہویا کہ عباس ایک امام نہیں باقی جو علی ہے جتنا بڑا باب الحوائج عباس اتنی بڑی باب الحوائج میری لاہور علی شہن اور حالیانے لاہور یاد رکھو عباس ایک امام نہیں باقی جو علی ابن عباس ہے رقیہ عباس کے برابر بدلالیاں لاہور کرنے کے میں جملہ ہے انہیں اتنا عباس بغیر پردے دے علی یہ رقیہ مر کے چلی ہے جس نام کو
انہاں دے ناماں دے جو حرف ہے انہاں حرفاں نال جڑی کیڑی قران دی سورت شروع ہوندی ہے جیڑا اثر او سورت وچ او انہاں دے نام وچ بیوی کے نام کے حرف چار رے کاف ہے رقیہ الف چار سے چار بیوی کے نام نال قران نام کے حرف نال قران کے 15 سورے شروع ہوں گے مہربان سے بابا مہربان 15 سورے قران میں شروع ہوں گے اس بیوی کے نام اور حبا کے عددن 15 علی ابن ابی طالب اس بیٹی دا نام رقیہ رکھ اعلان کر دیتا ہوا دیا ساری بیٹیاں ایک پاس ہوئے کا مقابلے چلی میری رقیہ کافی ہے بی بی دے نام دے ادب ہوا دے 15 اور اس بی بی دے نام نال قرآن دیا 15 سورتا شروع ہوں گی 15 سورتا 3 سورتا رے نال شروع ہوں گی 7 سورت کاف نال شروع ہوں گی 3 سورت جے نال شروع ہوں گی 2 سورت ہے نال شروع ہوں گی جیڑی سورت رے نال شروع ہوں گی سورہ رات سورہ روم سورہ رحمان ملکہ زنجبار نے اپنی چادر نال صاف کی دیا یاد رکھو
تذکر کو تکے دار ہیں مولا کے زدار تو ڈور کے بیٹے نہیں بیٹھا نہ دل کی آواز زیادہ توجہ تھا نہ سکتا اس بی بی کو اللہ نے ایسی عزت عطا کی عباس دے مرد بڑا اے وکھلی گل میں بیٹھو کعبے چایا تو دی جنگل نے رول کے مار گیا مسجد میں کلمہ بوئے میں گل کی
لوگ آنا لے زیادہ میں ممبر کو ڈسکس کرنے نہیں چاہتا تاریخ کر پڑ لیے پتا کسی کا دل دکھ جاوے جدائنا شام دے ویلے مدینے کو بارو نہ پڑاؤ کیتا ایک سپاہی کتے یہ دتا اور یہ کیتا چھپایا ہوا ہے او آدے میں کس سے طریقے فوج کو نکلے ہو میں کہ کوئی میں بندہ مل جاوے مدینے جا والا ہر میں تم دس سوائے گا دی بہن نیچے آئی تھی میں چڑھن لگی آنا کسی بھی جھاڑی
دھیاں دے دکھ یاد کر لوی اپنی دھیاں دے سکھ یاد کر لوی تیری ہائے آپ پہ نکل گئی سی خدا پتا کہڑی آ درختاں دے پتے ਮਜ਼ਾ ਦੇ ਜਮਾਲ ਦਮ ਦੇ
شاہ جی میں